حضرت مولانا صدیق اللہ صاحب چودھری دامت برکاتہم صدر جمع علماء مغربی بنگال سے گزارش ہے کہ پیش کردہ تجویز کے سلسلے میں تائیدی کلمات بیان فرمائیں نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد قال الله عز وجل في القرآن الحكيم: ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عذاب كأنه ولي حميم. صدق الله العظيم. يجو التزبيز ہمارے محترم بزرگ نے پیش کی ہے اس وقت ملک کے لیے بہت اہم تجویز ہے ہندوستان آزاد ہوا تھا تو تینتیس کروڑ لوگ تھے اس وقت ایک سو پینتیس کروڑ ملکی ہم لوگ بستے ہیں ہندوستان میں گدشتہ دس بارہ سال سے بی جے جی پی جب حکومت پہ آئی ملک بھر میں اس نفرت کے فضا کو چلانے میں کامیابی ان کو ملی ہے لیکن ملک کے اچھے لوگ اور ملک کو بہتر بنانے والے لوگ سمجھدار انٹلیکچوئل ان کی بات پر ہر وقت لبیک نہیں کہتے اس لیے یہ نفرت بند ہونی چاہیے اس کا اس کا مطلب یہ نہیں کہ مسلمان ڈرے ہوئے ہیں اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم لوگ کمزور و بزدل ہیں یہ پیغام جمعیت علماء ہند کے فارم سے ملک والوں کو آر ایس ایس اور بی جے پی کو جو ملک کے ساتھ دشمنی کرنا چاہتے ہیں مجھے اندازہ نہیں کہ دستور اساسی ہند کو کتنی دفعہ انہوں نے پڑھا ہے اور دستی دستور کو سینے سے کب تک لگایا ہے اس لیے اس منافرت سے مخلاف ہے ہم قرآن کریم کی سورایت فاتحہ ہم پڑھتے ہیں کمو بیش بیس پچیس مرتبہ الرحمن الرحیم پڑھتے ہیں مومنوں کے لیے یہ سبق ہے کوئی سچا مسلمان وہ رحم والا دل ہوگا کرم والا دل ہوگا اس کا دل سخت ہو نہیں سکتا میں گزارش کروں گا سے جو بہت نیچے اتر چکے قرآن کریم کا مطالعہ کریں اور صحیح اس کی ترجمانی کریں اس لیے یہ تجویز بہت ضروری ہے ابھی ایک ہفتہ پہلے چیف جسٹس آف انڈیا چندرچوڑ بنگال گئے تھے انہوں نے کہا کچھ ججز اپنے کو بھگوان سمجھتے ہیں یہ شرم کی بات ہے میں تو رکھوال اور ہمارا فرض بنتا ہے لوگوں کو انصاف دلانا امن دلانا کسی جج کے اندر اگر یہ بھگوان جیسی بری صفت آ گئی تو وہ اپنی ذمہ داری نہیں نبا رہے یہ چیف جسٹس آف انڈیا بار بار کہتے ہیں اب بھی کہہ رہے ہیں اس کے باوجود آر ایس ایس اور بی جے پی کی یہ طاقت خدا کی طرف سے بریک لگا ہے ڈنڈا لگنا شروع ہوا ہے آخر کبر یہ خدا بند قدوس کی صفت ہے انسانوں کو امن امان دینا یہ اللہ رب العالمین کے صفت عظیم ہے ظلم اور قبر کسی کے اندر آ جائے اس کی بربادی کوئی روک نہیں سکتا ہے ہمیں امید ہے یہ برباد ہوں گے یا سدھر جائیں یا بربادی راستہ کو دیکھ لیں انہیں برباد ہونا ہے اس میں لا کمیشن آف انڈیا جو قانون کے متعلق سوچتی ہے اور نئے نئے اڈاپشن کرتے ہیں ان کے لیے یہ جو پوائنٹ ہے چار نمبر لا کمیشن کی سفارش کے مطابق تشدد پر اکسانے والوں کو خاص طور پر سزا دینے کے لیے ایک علاہدہ قانون وضع کیا جائے اگر یہ قانون وضع کیا تو اس پر عمل درآمد ہوگا اس یہ لوگ رسی میں بن جائیں گے اسی طریقے پر اور بھی جز اس میں ہے سپریم کورٹ کے کہنے کے باوجود یہ لا پروائی یہ, کھلا یہ کھلا کھلا ملک دشمنی ہے یہ ملک سے عداوت ہے کونسٹیٹیون سے یہ لڑائی ہے وہ چاہتے ہیں ہندوستان کے دستور کو ختم کر دے میں خود کوشش کرتا ہوں جمعیت علماء کی ریڑھ کی ہڈی ہے یہ سپر پاور میں کمیٹی آپ بھی مطالعہ کریں حضرت شیخ الاسلام نو اللہ مرکزہ غالباً انیس سو پینتیس میں متحدہ قومیت کا فارمولا پیش کیا تھا کل لائبریری میں دیکھا کتب خانہ اعزازیہ نے اس کو شائع کیا تھا انہوں نے کہا تھا ہم مل کے رہیں گے اور قوم کی تشریح کی تھی قوم کے مطلب مسلمان نہیں قوم کے مطلب ہے بسنے والے لوگ یہ حضرت شیخ علیہ السلام نور مرکز کا دور اندیش ان کا یہ فرم ہے ہم لوگ ہندوستانی ہیں اور انشاءاللہ قیامت تک ہندوستانی رہیں گے اور یہاں سے ہم کو نہ کوئی ہٹا سکتا ہے نہ بھگا سکتا ہے دل کے اندر دستور اور اکابر کا جو طریقہ ہے حز مولانا سید اسد مدنی کو چھبیس ستائیس سال ہم نے دیکھا ہے کب کبھی نفرت کی بات ہم نے نہیں سنی ہے اسی طریقے پر حضرت شیخ الاسلام کو دیکھا نہیں لیکن پڑھتے تھے سنتے تھے ہمارا آپ کا رویہ ہونا چاہیے اچھے اخلاق پیش کرے مجھے کمی محسوس ہو رہی ہے کہ ہندی زبان میں اردو زبان میں جو اخلاق حسانہ ہیں اکابر کے جو طور طریقہ نفرت کے خلاف ہیں بنگالی ہو آسامی ہو منیپوری ہو تامل ہو اس میں ترجمہ کریں اور وہاں تک ان چیزوں کو پہنچائیں تاکہ ہمارے پیغام ان تک پہنچے ان جملوں کے ساتھ اس تجبیز کی ونرزقون ألفا من تايد كرتاه وآخر دعوانا أن الحمد لله ربه